أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم
لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير آمنت بالله صدق الله العظيم. کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے آسمان سے پانی اتارا پھر ہم نے اس پانی سے مختلف پھل پیدا کیے جن کے رنگ مختلف ہیں پھر اس پانی سے ہم نے پھل نکالے جن کے رنگ مختلف ہیں اور پہاڑوں میں سفید گھاٹیاں ہیں اور سرخ ہیں جن کے رنگ مختلف ہیں اور گہرے کالے سیاہ اور لوگوں میں سے اور جانوروں میں سے اور مویشیوں میں سے بھی مختلف رنگوں کے ہیں اسی طریقے سے بے شک اللہ کے بندوں میں اللہ سے علماء ہی ڈرتے ہیں بے شک اللہ غالب ہے بخشنے والا ہے بے شک جو لوگ اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں اور انہوں نے نماز قائم کی اور جو کچھ ہم نے ان کو رزق دیا تھا ان میں سے پوشیدہ طور پر اور علانیتاً انہوں نے خرچ کیا تو وہ امید کر رہے ہیں ایسی تجارت کی جس میں کبھی گھاٹا نہیں ہوگا تاکہ اللہ ان کا اجر ان کو عطا کرے تاکہ اللہ ان کا اجر انہیں پورا پورا دے اور اپنے فضل سے ان کو اور زیادہ دے بے شک وہ بخشنے والا ہے بہت قدردان ہے اور وہ اللہ ہی تو ہے کہ جس نے آپ کی طرف کتاب نازل کی جو برحق ہے اور یہ کتاب تصدیق کرنے والی ہے ان تمام کتابوں کی جو اس سے پہلے گزر چکی بے شک اللہ اپنے بندوں کو خوب بے شک اللہ اپنے بندوں سے خوب خبردار ہے انہیں خوب دیکھنے والا ہے پھر ہم نے اس کتاب کا وارث بنا دیا اپنے بندوں میں سے ان لوگوں کو جن کو ہم نے چن لیا پھر ان چنے ہوئے لوگوں میں سے کچھ وہ تھے جنہوں نے اپنی جان پر ظلم کیا ان میں سے کچھ وہ تھے جو اپنی جان پر ظلم کرنے والے تھے اور کچھ درمیانی چال چلنے والے تھے اور ان میں سے وہ لوگ تھے جو نیکیوں میں سبقت کرنے والے ہیں اللہ کے حکم سے اور یہ بڑی فضیلت کی بات ہے ہمیشہ رہنے والے باغات ہیں جن میں یہ لوگ داخل ہوں گے اور ان باغات کے اندر ان کو کنگن پہنائے جائیں گے سونے کے اور موتی اور ان کا لباس وہاں ریشم کا ہوگا اور وہ یہ کہیں گے کہ تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں کہ اس نے ہم سے غموں کو دور کر دیا بے شک ہمارا پروردگار بہت بخشنے والا ہے بڑا قدردان ہے وہی تو ہے کہ جس نے اس ہمیشہ رہنے والے گھر میں ہمیں آ اتارا اپنے فضل سے اس گھر میں نہ ہمیں کبھی مشقت پہنچے گی اور نہ اس میں تکان ہمیں چھوئے گی اور جن لوگوں نے کفر کیا ان کے لیے جہنم کی آگ ہے اس جہنم کی آگ جن لوگوں نے کفر کیا ان کے لیے جہنم کی آگ ہے ان کے بارے میں کبھی فیصلہ نہیں کیا جائے گا کہ وہ مر جائیں اور نہ ان کے عذاب میں ان سے کوئی تخفیف کی جائے گی ہر کافر کو ہم اسی طرح بدلہ دیتے ہیں
اور وہ لوگ اس جہنم میں چیخیں گے، اے ہمارے پروردگار ہمیں یہاں سے نکال دیجئے، ہم وہ نیک کام کریں گے جو اس کاموں ان کاموں کے علاوہ ہوگا جو ہم کرتے تھے، کیا ہم نے تمہیں اتنی عمر نہیں دی کہ جس میں نصیحت حاصل کرنے والا نصیحت حاصل کر لیتا ہے، اور تمہارے پاس ڈرانے والا بھی آیا تھا، اب تم چکھو ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہے۔ یہ ہے ان آیات مبارکہ کا ترجمہ اور مفہوم جو آج کی مجلس میں آپ کے سامنے تلاوت کی گئی ہے، اور یہ سورة الفاطر یا سورة الملائکہ کی آیت نمبر 27 سے لے کر آیت نمبر 37 تک کی آیات ہیں، 11 آیات ہیں جنہیں آج کی مجلس میں ہم نے آپ کے سامنے تلاوت کیا ہے۔ اور ان آیات میں اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنی قدرت کے مظاہر کو ذکر فرمایا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی کی قدرت ایک ایک چیز میں نظر آتی ہے، ایک ایک پھل میں نظر آتی ہے، ایک ایک پھول میں، اور جانوروں میں، مویشیوں میں، مچھلیوں میں، تتلیوں میں، پرندوں میں، جانوروں میں، طرح حق کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ جس میں اللہ سبحانہ و تعالی کی قدرت نظر نہ آتی ہو۔ اب کچھ لوگ وہ ہیں جو اللہ سبحانہ و تعالی کی اس قدرت کو تسلیم کرتے ہیں، اللہ تعالی پر ایمان لاتے ہیں، انبیاء کرام علیہ السلام پر ایمان لاتے ہیں، نبی آخر الزماں سیدنا احمد مصطفیٰ محمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتے ہیں، تو ان کے لیے آخرت کے اندر نجات ہے، جہاں ان کے لیے نہ کوئی مشقت ہوگی، نہ کوئی تکان ہوگی، نہ کوئی پریشانی ہوگی۔ لیکن جو لوگ توحید کا انکار کرتے ہیں، یا انبیاء کرام علیہ السلام کا انکار کرتے ہیں، یا کسی نبی کو نبی برحق کو مانتے ہیں اور کسی نبی برحق کا انکار نہیں کرتے، ان کے لیے جہنم کی آگ ہے جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، نہ موت آئے گی اور نہ ان کے عذاب میں کوئی تخفیف کی جائے گی۔ یہ ہے ان آیات مبارکہ کا خلاصہ۔ اب یہ جو پہلی آیت آج ہم نے تلاوت کی، آیت نمبر 27، اس میں اللہ سبحانہ و تعالی کا ارشاد ہے، الم تران اللہ انزل من السماء ماء، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے آسمان سے پانی اتارا، فاخرجنا به ثمرات مختلفا الوانها، اور ہم نے وہاں اور ہم نے اس پانی سے پھل نکالے جن کے رنگ مختلف ہیں۔ تو اللہ تعالی نے آسمان سے پانی اتارا، زمین پر پانی برستا ہے، یہاں لیمو کا درخت ہے، اس سے کھٹا لیمو پیدا ہو رہا ہے، اس کے قریب میں انار کا درخت ہے، اس کے قریب میں آم کا درخت ہے، وہاں سے میٹھا آم پیدا ہو رہا ہے، ایک چیز کھٹی ہے، ایک چیز میٹھی ہے، ہر ایک کا ذائقہ دوسرے سے مختلف ہے، زمین بھی ایک ہے اور پانی دینے والا انسان بھی ایک ہے، جو آسمان سے پانی برسا وہ بھی ایک ہے، جو پانی دیا جا رہا ہے وہ بھی ایک جیسا ہے، لیکن گندم کے دانے سے گندم نکل رہی ہے، جو کے خوشوں سے جو نکل رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت ایک ایک چیز کے اندر نظر آتی ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں جگہ جگہ قرآن مجید میں متوجہ کیا ہے کہ کھولو آنکھیں، کھول کے دیکھو، افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، یہ اونٹوں کی طرف نہیں دیکھتے کہ اونٹوں کو کیسے پیدا کیا گیا، والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت فذكر انما انت مذكر۔ تو انسان چاہے تو ایک ایک چیز، جو بھی مخلوق نظر آ رہی ہے، سب اللہ سبحانہ و تعالی کی وحدت کی اور قدرت کی گواہی دے رہی ہے۔ اس لیے اللہ سبحانہ و تعالی نے قرآن مجید میں جگہ جگہ فرمایا کہ دیکھو، اور کافروں کے بارے میں فرمایا کہ لہم قلوب لا یفقہون بہا، ان کے دل تو ہوتے ہیں سمجھتے نہیں ہیں، ولہم اعین لا یسمع ولا یبصرون بہا، ان کے کان ہوتے ہیں، ان کی آنکھیں ہوتی ہیں دیکھتے نہیں ہیں،
وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا، اور کان ہوتے ہیں سنتے نہیں ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو آنکھیں بھی دی ہیں دیکھنے کے لیے، کان بھی دی ہیں سننے کے لیے، اور عقل اور دل بھی دیا ہے سمجھنے کے لیے، لیکن کچھ لوگ دیکھ کر بھی نہیں دیکھتے. کچھ لوگ کافر جو ہیں وہ دیکھ کر بھی نہیں دیکھتے. قلوب لا يفقهون بها، اعین لا يبصرون بها، آذان لا يسمعون بها، اولئک کالانعام بل هم اضل. لیکن جو مومن ہوتا ہے وہ نہ صرف یہ کہ دیکھتا ہے سنتا ہے، بلکہ ایک ایک چیز کے اندر غور کرتا ہے، خود اپنے اندر غور کرتا ہے کہ میں کہاں سے آیا اس دنیا میں، کتنے عرصے رہوں گا، اور پھر آگے مجھے کیسے جانا ہوگا، اور یہ آنا بھیجا مجھے کس نے ہے، یا میں زندہ کس کے حکم سے ہوں، اور اپنے اپنے وقت پر یہ موت کس کی جو آتی ہے، یہ کس کے حکم سے آتی ہے. وفی انفسکم افلا تبصرون، تمہاری اپنی جان کے اندر بڑی نشانیاں ہیں، دیکھتے کیوں نہیں ہو. اور اسی لیے حضرت مفتی شفیع صاحب قدس اللہ سرہ نے اور دوسرے مفسرین نے لکھا کہ دو قسم کی عبادتیں ہیں، ذکر اور فکر. ذکر اور فکر، یہ جو ذکر اللہ ہے یہ بڑی عبادت ہے، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر. لیکن جس طرح ذکر عبادت ہے، اس طرح فکر سوچنا یہ بھی بڑی عبادت ہے. آدمی ذکر تو کر رہا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، لیکن یہ کہ سوچ ہے نہیں، بالکل خالی دماغ ہے، یا الٹی سیدھی چیزیں سوچ رہا ہے جو نہیں سوچنی چاہیے تھی. تو ذکر بھی صحیح ہونا چاہیے، فکر بھی صحیح ہونی چاہیے، تو آدمی کی دنیا اور آخرت دونوں درست ہو جاتی ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنے قدرت کی نشانیوں کی طرف جگہ جگہ قرآن مجید میں ہمیں اور آپ کو اور انسانوں کو متوجہ فرمایا ہے. اسی میں یہ آیت بھی ہے، الم تر ان اللہ انزل من السماء ماء، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے آسمان سے پانی برسایا، فاخرجنا به ثمرات مختلفا الوانها، پھر ہم نے اس پانی سے پھل نکالے. اللہ نے آسمان سے پانی برسایا، پھر ہم نے اس سے پھل نکالے. اس کو عربی زبان میں کہتے ہیں التفات من الغیبہ الى التکلم، کہ بات غیبت کی ہو رہی تھی، اللہ نے آسمان سے پانی اتارا، پھر اگلا جملہ یہ ہم نے اس سے پھل نکالے. تو یہ کلام میں اس سے خوبصورتی پیدا ہوتی ہے، حسن پیدا ہوتا ہے، اور اس کو التفات کہا جاتا ہے عربی قواعد، فصاحت و بلاغت کے اندر، اور اس میں لطیف اشارے ہوتے ہیں. چنانچہ یہاں اشارہ یہ ہے کہ آسمان سے تو پانی اترتا ہی اترتا ہے، بارش برستی ہے، وہ بھی ہمارے حکم سے ہوتی ہے. ایسا نہیں کہ جب آدمی جہاں چاہے بارش ہو جائے، لوگ دعائیں کرتے رہتے ہیں بارش نہیں ہوتی، تدبیریں کرتے ہیں نہیں ہوتی، اللہ تعالیٰ بارش برساتے ہیں. لیکن بارش برسنے کے بعد، بارش ایک جیسی، اس سے برسنے والا پانی ایک جیسا، لیکن جب پیداوار ہوتی ہے تو ہر پیداوار دوسری پیداوار سے مختلف ہوتی ہے. گندم علیحدہ ہے، جو علیحدہ ہے، چاول علیحدہ ہے، مکئی علیحدہ ہے، کھٹی چیزیں، کھٹے پھل علیحدہ ہیں، میٹھے پھل علیحدہ ہیں. تو ایک ہی بارش ہے، ایک ہی پانی ہے، ایک ہی زمین ہے، لیکن مختلف چیزیں اللہ سبحانہ و تعالی اس میں پیدا فرماتے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالی نے یہاں فاخرجنا، جمع کا صیغہ، جمع متکلم کا صیغہ اختیار، کہ ہم نے یہ پھل نکالے، اشارہ کر دیا کہ کسان یا باغ کا مالی تو صرف اتنا کر سکتا ہے کہ گٹھلی یا بیج جو ہے وہ زمین کے اندر دبو دے، پانی ڈال دے یا آسمان سے باہر، لیکن پھر اندر اس بیج کو پھاڑنا، پھر اس میں سے پتلی سی کونپل کا نمودار ہونا، پھر اس کونپل کا شاخ بننا، پھر اس شاخ کا آگے بڑھ کر درخت بننا، پھر اس درخت کے اوپر پھلوں کا آنا، یہ مالی کے بس سے باہر ہے، انسانوں کے بس سے باہر، یہ ہم کرتے ہیں. فاخرجنا بھی ثمرات، ہم نے اس پانی سے پھل نکالے، مختلفا الوانها، جن کے رنگ مختلف ہیں، رنگ مختلف ہیں، ذائقے مختلف ہیں، اور
مہك ان کی خوشبو مختلف ہے. فاخرجنا به ثمرات, پھر ہم نے اس پانی سے پھل نکالے, مختلفا الوانها, کہ جن کے رنگ مختلف ہیں. یہ تو پھلوں کی طرف اللہ تعالی نے متوجہ فرمایا, اور فرمایا پہاڑوں کو دیکھو, کوئی پہاڑ سنگ مرمر کا ہے سفید, کوئی سنگ مرمر ایسا ہے جس میں سفید کے اندر دھاریاں ہیں, کوئی سنگ سیاہ ہے بالکل کالا پتھر, کوئی جناب سرخ رنگ کا پہاڑ ہے. تو یہ سارے جو پہاڑ ہیں, یہ سمندر ہیں, یہ کس نے پیدا کیے؟ تم نے پیدا کیے, تمہارے ابا جی نے, دادا جی نے, چاچا نے, کون تھا آخر جس نے یہ پھل یہاں لگا, سارے پہاڑ لگا دیے اور یہ سمندر پیدا کر دیا, اور یہ آبپاشی کا ایسا عجیب و غریب نظام کہ پہاڑوں پہ بارش برستی ہے, وہاں برف کی صورت میں اس کو منجمد کر دیا جاتا ہے کولڈ اسٹوریج کے طور پر, پھر وہاں جب گرمی ہوتی ہے تو اس کو پگھلایا جاتا ہے, اور پگھل کر وہ بارش کا وہ پانی پہاڑوں سے اترتا ہوا سارے علاقوں کو سیراب کرتا ہوا پورے خیبر پختونخوا کو, پورے پنجاب کو, پورے سندھ کو سیراب کرتا ہوا آخر میں جا کر پھر سمندر میں گر جاتا ہے, پھر سمندر سے بادلوں کو اٹھایا جاتا ہے, پھر بادلوں کو پہاڑوں پہ پہنچایا جاتا ہے, پھر وہاں بارش برسائی جاتی ہے, پھر برف منجمد کروائی جاتی ہے. کون کرتا ہے یہ؟ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے آسمان سے پانی برسایا, پھر ہم نے اس سے پھل نکالے مختلف الوان ہوا جن کے رنگ مختلف ہیں. ومن الجبال جدد بیض, اور پہاڑوں کے اندر سفید گھاٹیاں ہیں. جبال جبل پہاڑ کو کہتے ہیں, جدد جمع ہے جدہ کی, اور جدہ گھاٹی کو بھی کہتے ہیں, راستے کو بھی کہتے ہیں, اور حصے کو بھی کہتے ہیں. اس لیے ومن الجبال جدد بیض کے تینوں ترجمے ہو سکتے ہیں کہ پہاڑوں کے اندر سفید گھاٹیاں ہیں, پہاڑوں کے اندر سفید راستے ہیں, پہاڑوں کے اندر سفید ٹکڑے ہیں. اب مختلف پہاڑ ہیں, پہاڑوں کا ایک سلسلہ ہے یہاں سے شروع اور جناب کیٹو تک چلا جا رہا ہے, مسلسل پہاڑ بڑھتے ہی چلے جا رہے ہیں, لیکن کوئی پہاڑ سنگ سرخ کا ہے, کوئی سنگ سیاہ کا ہے, کوئی سنگ مرمر سفید ہے, مختلف قسم کے رنگ ہیں. وَمِنَ الْجِبَالِ جُدَدٌ بِيضٌ, اور پہاڑوں میں سے سفید ٹکڑے ہیں. وَحُمْرٌ, اور سرخ ہیں. مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهَا, ان کے رنگ مختلف ہیں. سفید بھی ایک طرح کا سفید نہیں ہوتا. اب سفید کپڑے تو بہت سارے لوگوں نے پہنے ہوئے ہیں, لیکن ہر ایک سفید کپڑا دوسرے سفید سے تھوڑا سا مختلف ہوتا ہے. اسی طرح سرخ ہے, سرخ بھی طرح طرح کے شیڈ بنتے چلے جاتے ہیں, اس میں تھوڑا بہت آزمائش کی جائے اس میں ملا لیا جاتا ہے تو کہیں سے کہیں رنگ پہنچ جاتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالی نے یہ ساری چیزیں پیدا فرمائیں, ان کو ذکر کیا کہ پہاڑوں میں سفید ٹکڑے ہیں, وہ حمرون, اور سرخ ہیں, مختلف الوانها, جن کے رنگ مختلف ہیں. وغرابیب سود, اور گہرے سیاہ. غربیب کہتے ہیں بہت ہی کالے کو, اور سود کہتے ہیں جو سود اسود کی جمع ہے, اسود کے معنی بھی کالا. تو اسود و غربیب بہت ہی گہرا کالا, تو غرابیب سود کا مطلب ہے بہت گہرے سیاہ. بعض پتھر کم کالے ہوتے ہیں, بعض پتھر بہت ہی گہرے رنگ کے گہرے سیاہ ہوتے ہیں. تو فرمایا کہ پہاڑوں میں مختلف قسم کی سفید گھاٹیاں ہیں, سفید ٹکڑے ہیں, اور سرخ ہیں جن کے رنگ مختلف ہیں. وغرابیب سود, اور گہرے کالے گہرے سیاہ. وَمِنَ النَّاسِ وَالدَّوَابِ وَالْأَنْعَامِ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهُ كَذَلِكَ, اور لوگوں میں سے اور جانوروں میں سے اور مویشیوں میں بھی مختلف رنگ ہیں. اسی طریقے سے لوگ مختلف رنگ کے ہوتے ہیں, کسی کا رنگ گندمی ہے, کسی کا گورا ہے, کسی کا سرخ ہے, کسی کا سیاہ ہے, مختلف قسم کے انسان ہیں مختلف رنگوں کے. اس طرح جانور طرح طرح کے رنگ کے ہیں, چاہے وہ کیڑے مکوڑے ہوں, چاہے وہ بڑے جانور ہوں, چاہے پرندے ہوں, چاہے مچھلیاں ہوں. خاص طور پر پرندوں اور مچھلیوں کو آپ دیکھیں, دیکھ کے حیرانی ہوتی ہے
کہ کتنے خوبصورت رنگ اللہ سبحانہ و تعالی نے اس میں پیدا فرمائے ہیں. اسی طرح مویشی بھی مختلف رنگ کے ہوتے ہیں, بکرے مختلف کلر کے ہیں اور جناب گائے مختلف رنگوں کی ہیں, تو مختلف مویشی مختلف رنگوں کے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا وَمِنَ النَّاسِ وَالدَّوَابِّ وَالْأَنْعَامِ, اور لوگوں میں اور جانوروں میں اور مویشیوں میں, مختلف الوانہ کذالک, ان کے رنگ مختلف ہیں اسی طریقے سے, یعنی جس طرح پھلوں کے رنگ مختلف ہیں, پہاڑوں کے رنگ پتھروں کے رنگ مختلف ہیں, اس طرح لوگوں کے رنگ مختلف ہیں, مویشیوں کے رنگ مختلف ہیں اور جانوروں کے رنگ مختلف ہیں. حتیٰ کہ ایک ہی ماں اور ایک ہی باپ سے پیدا ہونے والے بچوں کے رنگ میں اور ان کے ناک نقشے میں, ان کے اخلاق اور عادات میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے. ایک ہی گھر میں پرورش پا رہے ہیں, ایک ہی گھر ہے, ماں بھی ایک باپ بھی ایک, اور فرض کرو کہ وہ کہیں گئے بھی نہیں, بس اسی گھر میں ہیں, اسی علاقے میں ہیں, لیکن ایک ہی گھر کے رہنے والے اگر چار بہن بھائی ہیں, پانچ بہن بھائی ہیں, ہر ایک کا مزاج مختلف ہے, ہر ایک کی پسند مختلف ہے, ہر ایک کا جناب ناک نقشہ مختلف ہے, اور بس اوقات رنگ بھی مختلف ہوتا ہے. یہ سب اللہ سبحانہ و تعالی کی قدرت کی نشانیاں ہیں. اسی لیے ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ بچوں کو ماں باپ نے پیدا کیا ہے, نہیں, بچوں کو پیدا کرنے والے اللہ سبحانہ و تعالی ہیں. ہاں, ماں باپ کو ذریعہ بنایا گیا ہے ان کی پیدائش کو, خالق تو صرف اللہ سبحانہ و تعالی ہے. یہ ساری قدرت کی نشانی اللہ تعالی نے ذکر فرما دی. پھر آگے وہ مشہور جملہ آپ نے سنا ہوگا جو یہ آیت میں آیا, انما یخش اللہ من عباده العلماء, اس کے سوا کوئی بات نہیں ہے کہ اللہ کے بندوں میں سے اللہ سے علماء ہی ڈرتے ہیں. انما یخش اللہ من عباده العلماء, بے شک اللہ کے بندوں میں سے علماء ہی اللہ سے ڈرتے ہیں. لیکن تمام مفسرین متفق ہیں کہ یہاں علماء سے اصطلاحی عالم مراد نہیں ہے, کہ درس نظامی کا فارغ ہو یا دارالعلوم کراچی کا فارغ ہو یا جناب بن نوریہ کا فارغ ہو, یہ عالم مراد نہیں ہے. عالم سے مراد ہے وہ جاننے والا اللہ تعالی کی ذات کو اور اس کی صفات کو, جس کی آنکھیں کھلی ہوئی ہوں, جس کی آنکھیں کھلی ہوئی ہوں, دماغ کھلا ہوا ہو, کان کھلے ہوئے ہوں, جو دیکھتا بھی ہو, سنتا بھی ہو, سوچتا بھی ہو, سمجھتا بھی ہو, فکر بھی رکھتا ہو, اور ان سب چیزوں کو دیکھ کر اللہ سبحانہ و تعالی کی عظمت کے اوپر, اس کی قدرت پر ایمان رکھتا ہو, وہ ہے عالم. اسی لیے خالی صرف یا نحو پڑھا دینا یہ عالم ہونے کی نشانی نہیں ہے. ہاں, یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ فن میں ماہر ہے, نحو میں ماہر ہے, کوئی منطق میں ماہر ہے, کوئی ادب میں ماہر ہے, لیکن عالم تو وہ ہوتا ہے جو اللہ تعالی کی ذات اور صفات کا اور اس کے احکام کا ٹھیک ٹھیک علم رکھتا ہو. اللہ تعالی کی ذات صفات اور اس کے احکام کا ٹھیک ٹھیک علم رکھتا ہو, وہ ہے عالم. اور وہ عالم ایسا ہوتا ہے کہ اس کے دل میں اللہ سبحانہ و تعالی کی خشیت ہوتی ہے. تمام انسانوں کے مقابلے میں ایسے عالم کے دل میں اللہ تعالی کی خشیت ہوتی ہے, کیونکہ وہ جانتا ہے کہ ایک ایک چیز اللہ تعالی کی قدرت میں ہے, ہماری ایک ایک نقل و حرکت اس کی قدرت میں ہے, اور ہماری ایک ایک نقل و حرکت جو ہے اس پر اس کی نگاہ ہے. وہ سمیع بھی ہے, بصیر بھی ہے, قدیر بھی ہے, وہ خالق بھی ہے, مالک بھی ہے. ہر وقت سمجھتا ہے کہ الم یعلم بان اللہ یرا, اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. وہ صرف عقیدہ نہیں رکھتا, وہ جانتا ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے. خالی عقیدہ نہیں ہوتا اس کا, وہ جانتا ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے. اور یہ جو میں ہاتھ ہلا رہا ہوں, پاؤں ہلا رہا ہوں, اور بیٹھا ہوا ہوں, اور چل پھر رہا ہوں, یہ میری اپنی قدرت نہیں ہے, یہ اللہ سبحانہ و تعالی کی عطا سے ہے. جو کچھ ہے اللہ تعالی کے حکم سے, اس کی مشیت سے, اس کے ارادے سے, اس کے قضاء و قدر سے ہے.
ایسا عالم جو اللہ تعالیٰ کی ذات کو، اللہ تعالیٰ کی صفات کو، اللہ تعالیٰ کے احکام کو جاننے والا ہو، وہ ہے عالم. باقی کوئی نحو کا ماہر ہے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ فن کا ماہر ہے، کوئی ادب کا ماہر ہے، کوئی فلاں چیز کا ماہر ہے، لیکن عالم، جسے عالم کہا جائے، وہ تو وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی ذات، اللہ تعالیٰ کی صفات اور اللہ تعالیٰ کے احکام کا ٹھیک ٹھیک علم رکھتا ہو، اور اس کے دل کے اندر یہ ساری چیزیں اندر گھس گئی ہوں، چنانچہ ہر وقت جانتا ہے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. تو فرمایا انما یخش اللہ من عباده العلماء، اللہ کے بندوں میں سے اللہ سے علماء ہی ڈرتے ہیں. اشارہ کر دیا کہ علم اور خشیت یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ لازم و ملزوم ہیں. انما کلمہ حصر ہے عربی گرامر کے اعتبار سے، کیا مطلب؟ کہ خشیت بند ہے علماء میں اور علماء بند ہے خشیت میں. یعنی جو عالم ہوگا، اگر وہ صحیح معنی میں عالم ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات صفات اور احکام کو جاننے والا ہے، اس کے دل میں خدا کا خوف ضرور بھی ضرور ہوگا. اور اگر کسی شخص کے دل میں خدا کا خوف ہے اور اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات پر وہ نہ صرف یہ کہ ایمان رکھتا ہے، بلکہ اپنے دل میں اس نے اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات کو بٹھایا ہوا ہے، وہ عالم ہے اگرچہ کسی مدرسے کا فارغ شدہ نہ ہو. اس لیے ہو سکتا ہے کہ کوئی اللہ والا ہو، ولی اللہ ہو، اس نے صرف نام نہ پڑھی ہو، اور ہو سکتا ہے کہ اس نے کسی مدرسے سے فارغ التحصیل ہونے کی سند حاصل نہ کی ہو، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات، اللہ تعالیٰ کی صفات اور اللہ تعالیٰ کے احکام کا ایسا علم رکھتا ہو کہ خشیت اس کے دل کے اندر موجود ہو، تو وہ عالم ہوگا، اور وہ انما یخش اللہ من عبادی العلماء میں داخل ہوگا. تو فرما انما یخش اللہ من عبادی العلماء، اللہ کے بندوں میں سے علماء ہی اللہ سے ڈرتے ہیں. یعنی جو جتنا اللہ تعالیٰ کا علم رکھے گا، اس کی ذات صفات اس کے احکام کا، اتنا ہی اللہ سے ڈرتا ہوگا. ان اللہ عزیز غفور، بے شک اللہ تعالیٰ غالب ہے، بہت بخشنے والا ہے، غالب ہے، کوئی چیز اس کی قدرت سے باہر نہیں ہے، لیکن ہے بہت بخشنے والا. غلطی ہوتی رہتی ہے، آدمی توبہ کرتا رہتا ہے، اللہ تعالیٰ معاف فرماتے رہتے ہیں. ان اللہ عزیز غفور، بے شک اللہ غالب ہے، بہت بخشنے والا. اور یہ کلام اللہ عجیب ہے، ایک صفت صفت جلال لائی جاتی ہے، اس کے ساتھ فوراً صفت جمال ذکر کر دی جاتی ہے. اللہ غالب ہے، بہت بخشنے والا ہے، تو ایک صفت جلال ذکر کی، اس کے ساتھ پھر فوراً صفت جمال ذکر کی کہ اللہ غالب ہے، تمہیں چھوڑے گا نہیں، ایک ایک نقل و حرکت تمہاری اللہ کے قبضے میں ہے، لیکن غفور، بہت بخشنے والا ہے، تمہارے گناہوں کو معاف کرتا رہتا ہے، حتیٰ کہ بسا اوقات انسان معافی نہیں بھی مانگتا تو بھی معاف کر دیتا ہے. چنانچہ آپ جانتے ہیں کہ وضو کرتا ہے انسان تو وضو کے پانی سے وضو کرتا ہے، وضو سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، نماز پڑھتا ہے، نماز سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، حالانکہ اس نے اس خیال سے نہ وضو کیا تھا، نہ نماز پڑھی تھی، نہ گناہوں کی معافی مانگی تھی، لیکن اللہ تعالیٰ معاف کرتا رہتا ہے. بے شک اللہ غالب ہے، بخشنے والا ہے. یہ تو علماء کا ذکر تھا. آگے کہتے ہیں اگلی جو آیت ہے قرآن سے متعلق، یعنی قرآن مجید، قرآن سے بھی مراد وہ گلے کے قاری مراد نہیں ہے، بلکہ قرآن سے مراد وہ ہیں جو اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے رہتے ہوں، آنا اللیل و آنا النہار، صبح بھی، دوپہر بھی، شام بھی، ان کا زیادہ مشغلہ کتاب اللہ کی تلاوت ہو، ساتھ ساتھ نماز قائم کرتے ہوں، اور اللہ نے ان کو جو نعمتیں دی ہیں ان میں سے چپکے چپکے اعلانیتاً خرچ کرتے ہوں. تو آیت نمبر 29 میں فرمایا ان الذین یتلون کتاب اللہ، بے شک جو لوگ اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے رہتے ہیں، وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ، اور انہوں نے نماز قائم کی، وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً، اور جو کچھ ہم نے ان کو چیزیں دی تھی اس میں سے انہوں نے خرچ کیا، چپکے چپکے بھی اور علانیتن بھی، یرجون تجارتن لن تبور،
تو وہ ایسی تجارت کی امید رکھتے ہیں جس میں کوئی گھاٹا نہیں ہوگا. جو لوگ اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے رہتے ہیں اور انہوں نے نماز قائم کی اور جو کچھ ہم نے ان کو دیا اس میں سے چپکے اور علانیتاً انہوں نے خرچ کیا, تو وہ یہ لوگ امید رکھتے ہیں ایسی تجارت کی جس میں کوئی گھاٹا نہیں ہوگا. اب یہاں اللہ سبحانہ وتعالی کا کلام ہے, کلام اللہ, یتلون کتابت اللہ, یہ مضارے کا صیغہ لایا گیا, اور اقام الصلاۃ وانفقوا ماضی کا صیغہ لایا گیا. عجیب ہے اللہ کا کلام. اشارہ ہے کہ نماز تو اپنے وقت پر پڑھتے ہیں, خرچ جو ہے وہ اپنے وقت پہ کرتے ہیں, لیکن ان کا زیادہ مشغلہ جو ہے وہ کتاب اللہ کی تلاوت کا ہے, کتاب اللہ پڑھنا پڑھانا. تو فرمایا ان الذین یتلون کتاب اللہ, بے شک وہ لوگ جو اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں, واقاموا الصلاۃ اور انہوں نے نماز قائم کی, وانفقوا مما رزقناہم اور جو کچھ ہم نے ان کو رزق دیا اس میں سے انہوں نے خرچ کیا. اب رزق دیا اس میں سے خرچ کیا, عام طور سے لوگوں کا ذہن پیسے کی طرف جاتا ہے کیونکہ پیسہ ہمارے دماغ کے اوپر سوار ہے, تو ہم ہر چیز کو رزق کو سمجھتے ہیں کہ مراد اس سے پیسہ ہے. حالانکہ صرف پیسہ رزق نہیں ہوتا, پیسہ بھی رزق ہے, لیکن اللہ تعالی نے کسی کو علم دیا ہے وہ علم خرچ کرتا رہتا ہے, اس کو علم دیا اس کو علم دیا, چپکے چپکے لوگوں کو علم پہنچا رہا ہے, علانیتاً علم پہنچا رہا ہے. کسی کو اللہ تعالیٰ نے کوئی اور صلاحیت دی, طاقت دی, محنت دی, اس محنت کے ذریعے سے ماں کی خدمت کر رہا ہے, باپ کی خدمت کر رہا ہے, دادا کی کر رہا ہے, دادی کی کر رہا ہے, بوڑھے لوگوں کی کر رہا ہے, غریبوں کی کر رہا ہے. تو یہ قوت ہم نے عطا کی تھی اس کو خرچ کر رہا ہے اللہ کے راستے میں, وقت دیا تھا وقت لگا رہا ہے تبلیغ میں, جہاد میں, پڑھنے پڑھانے میں. وقت بھی رزق ہے, پیسہ بھی رزق ہے, علم بھی رزق ہے. جو نعمت آپ کو ملی ہوئی ہے وہ کیا ہے؟ رزق ہے. آپ کے 11 جوڑے تھے, آپ نے کہا 11 ہو گئے, لاؤ 11واں جو صدقہ ہی کر دوں, باقی 10 بھی بہت ہیں. تو آپ نے کپڑا دیا اللہ کے راستے میں, یہ بھی انفقوا مما رزقناہم سرًا وعلانیہ. تو فرمایا کہ بے شک جو لوگ اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے رہتے ہیں یا تلاوت کرتے ہیں اور انہوں نے نماز قائم کی اور جو کچھ ہم نے ان کو رزق دیا تھا اس میں چپکے اور علانیتاً انہوں نے خرچ کیا, یرجون تجارتاً لن تبور, وہ امید رکھتے ہیں ایسی تجارت کی جس میں گھاٹا نہیں ہوگا. جو دنیاوی تجارت ہے اس میں گھاٹا ہو جاتا ہے, اور یہ گھاٹا ضرور ہوتا ہے, کبھی تجارت اوپر جاتی ہے کبھی نیچے جاتی ہے. ہمارے ایک تاجر دوست کہنے لگے کہ ایک ہمارے جاننے والے تھے, انہوں نے اتنا کمایا کہ وہ یہ کہتے تھے کہ میں نے اپنے پوتوں تک کو خوشحال کر دیا ہے, اب ان کو کبھی کوئی گھاٹا نہیں ہوگا. لیکن وہ کہتے تھے کہ 40 سال بعد ہم نے دیکھا کہ ان کے بیٹے اور پوتے جو تھے سڑک پہ آ گئے تھے. تو یہ جو دنیاوی تجارت ہے تو اس کا تو اسی طرح ہوتا ہے, کبھی کے دن بڑھے کبھی کی راتیں بڑھی, گھاٹا ہو جاتا ہے. لیکن یہ جو اعمال صالحہ کی تجارت ہے یہ ایک ایسی تجارت ہے جس میں کوئی گھاٹا نہیں ہے. کتاب اللہ کی تلاوت ایک ایسی تجارت ہے جس میں کوئی گھاٹا نہیں ہے. نماز ہے, جو کچھ اللہ نے نعمتیں دی ہیں آپ نے اس کو اللہ کے راستے میں خرچ کیا سرًا وعلانیہ. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یرجون تجارتا لن تبور, یہ لوگ امید رکھتے ہیں ایسی تجارت کی جو کبھی ہلاک نہیں ہوگی, کبھی اس میں نقصان نہیں ہوگا, کبھی اس میں گھاٹا نہیں ہوگا. یرجون تجارتا لن تبور. اور یہ سورۃ الصف میں بھی ہے, هل ادلکم علی تجارت تنجیکم من عذاب علیم, کیا میں تمہیں پتہ بتاؤں ایسی تجارت کا جو تمہیں عذاب علیم سے نجات دے دے؟ تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. تو یہ جو ایمان ہے, اعمال صالحہ ہیں, عبادات ہیں, اور اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کو طریقے کے ساتھ آگے منتقل کرنا ہے, یہ اتنی بڑی عبادت ہے اور ایسی عظیم الشان تجارت ہے جس میں گھاٹے کا کوئی اندیشہ ہی نہیں ہے.
اس کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک جو لوگ کتاب اللہ کی تلاوت کرتے ہیں اور انہیں نماز قائم کی اور جو کچھ ہم نے ان کو رزق دیا تھا اس میں سے انہوں نے خرچ کیا چپکے چپکے اور علانیتن، تو وہ امید کرتے ہیں ایسی تجارت کی جس میں کبھی گھاٹا نہیں ہوگا۔ آگے آیت نمبر 30 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لِيُوَفِّيَهُمْ اُجُورَهُمْ، تاکہ اللہ ان کا اجر ان کو عطا کرے، وَيَزِيدَهُمْ مِنْ فَضْلِهِ، اور اپنے فضل سے اور زیادہ ان کو دے۔ لِيُوَفِّيَهُمْ اُجُورَهُمْ، تاکہ اللہ تعالیٰ ان کا اجر ان کو عطا کرے۔ کوئی نیکی کبھی ضائع نہیں ہوتی، نیکی محفوظ ہوتی رہتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کا پورا پورا اجر عطا فرماتے ہیں، اور صرف پورا پورا اجر نہیں عطا فرماتے بلکہ اپنے فضل سے اور بہت زیادہ دیتے ہیں۔ لِوَفِّيَهُمْ اُجُورَهُمْ، تاکہ اللہ تعالیٰ ان کا ثواب ان کو پورا پورا دے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا ایک مرتبہ انگور کھا رہی تھیں، تو کھاتے کھاتے ختم ہونے لگے، تو باہر آواز آئی کسی فقیر کی، تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا دو تین دانے رہ گئے تھے کھجور کے، بھئی اس کو دے دو۔ تو وہ جو باندھی تھی وہ ہچکچائی کہ یہ دو تین دانے جو ہیں لے جا کے کیا دوں، تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے فوراً آیت پڑھی فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى، جو ذرہ برابر بھی نیکی کرے گا اس کو دیکھے گا۔ ذرہ برابر بھی کسی کے منہ میں آپ نے اخلاص کے ساتھ کوئی چیز ڈال دی، جانور کو بھی کوئی چیز کھلا دی، اللہ تعالیٰ اس کا اجر ضائع نہیں فرماتے۔ لوگ پانی رکھ دیتے ہیں، پرندہ آ کے پی لے گا۔ لوگ جناب چھت پہ دانے ڈال دیتے ہیں یا باسی روٹی کے ٹکڑے، ہم بچپن میں اس کو کر کے چھوٹے چھوٹے ڈال دیتے تھے، ہمارے بزرگوں نے ہمیں یہ سکھایا تھا۔ تو یہ جو کچھ ہوتا ہے ان میں سے کوئی چیز ضائع نہیں ہوتی۔ لِوَفِّيَهُمْ اُجُورَهُمْ، تاکہ اللہ تعالیٰ ان کا اجر ان کو پورا پورا دے، وَيَزِيدَهُمْ مِنْ فَضْلِهِ، اور اپنے فضل سے اور زیادہ دے۔ اب یہ اپنے فضل سے اور زیادہ دے کہ بہت ساری تفسیریں ہیں، یہ بھی تفسیر ہے کہ عمل نیک اعمال تو کیے تھے 60 سال، لیکن جب ثواب ملے گا تو 60 سال کا نہیں ہوگا، ہمیشہ ہمیشہ کا ثواب ہوگا، تو یہ فضل سے بہت زیادہ عطا فرماتا۔ دوسرا من فضلی کی تفسیر رؤیت باری تعالیٰ سے بھی کی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو خاص نعمت عطا فرمائیں گے، اپنا دیدار کرایا کریں گے۔ جتنا جنتی کا مقام اونچا ہوگا اتنا ہی اس کا دیدار جلدی جلدی ہوگا۔ اور تیسری تفسیر یہ کی گئی کہ اس سے شفاعت مراد ہے، کہ ایسے لوگ نہ صرف یہ کہ خود نجات پائیں گے بلکہ ان کے وہ رشتہ دار جاننے والے کہ جو کسی برے عمل کی وجہ سے گناہ جہنم میں چلے گئے تھے، ان کی بھی سفارش کریں گے، تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ان کو شفاعت کا حق بھی دے دیں گے۔ اس کو فرمایا لِيُوَفِّيَهُمْ اُجُورَهُمْ، تاکہ اللہ تعالیٰ ان کا اجر ان کو عطا کرے پورا پورا، وَيَزِيدَهُمْ مِنْ فَضْلِهِ، اور اپنے فضل سے اور ان کو زیادہ دے، اِنَّهُ غَفُورٌ شَكُورٌ، بے شک وہ غفور بھی ہے شکور بھی ہے۔ غفور بہت بخشنے والا ہے، یہاں بھی وہی بات ہے، بہت بخشنے والا ہے، غلطی تو تم سے بھی ہوگی لیکن معافی مانگتے رہو گے معاف کرتے رہیں گے۔ بے شک وہ بہت بخشنے والا ہے، شکور بہت قدردان ہے۔ شکور کا اگر بالکل ٹھیٹھ ترجمہ کیا جائے تو شکور کا مطلب بہت شکریہ ادا کرنے والا۔ قلیل من عبادی الشکور، قرآن مجید میں شکور اللہ تعالیٰ کے بھی اسماء حسنہ میں سے بھی ہے اور بندوں کی صفت بھی ہے، چنانچہ بندہ شکور ہوتا ہے۔ شکور کا مطلب بہت شکر ادا کرنے والا، اللہ تعالیٰ بھی بہت شکر ادا کرنے والا ہے۔ بندہ تھوڑا سا کام کرتا ہے اللہ تعالیٰ بہت شکریہ ادا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم جیسے حقیر بندوں کا بھی بہت شکریہ ادا کرتے ہیں۔ شکریہ ادا کرنے کا کیا مطلب؟ کہ کام ہم تھوڑا سا کرتے ہیں، اجر و ثواب بہت زیادہ عطا فرماتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا انہو غفور شکور، بے شک اللہ، بے شک وہ بخشنے والا ہے اور بہت شکریہ ادا کرنے والا ہے۔ میں نے ٹھیٹھ ترجمہ کر دیا بہت شکریہ ادا کرنے والا، ورنہ حضرت شیخ الہند اور حضرت تھامی رحمۃ اللہ علیہ نے شکور کا ترجمہ کیا ہے قدردان،
بے شک وہ بہت بخشنے والا ہے، بڑا قدردان ہے۔ لیکن قدردان کا بھی یہی مطلب ہے کہ بہت قدر کرتا ہے، کوئی آدمی چھوٹا سا بھی کام کرے، چھوٹی سی بھی نیکی کرے، اللہ تعالیٰ اسے محفوظ فرما کر اس کا بہت سارا ثواب اس کو دنیا میں یا آخرت میں یا دونوں جگہوں میں عطا فرماتے ہیں۔ آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب آیت نمبر 31 میں کہ والذی اوحینا الیک من الکتاب، کہ جو کتاب ہم نے آپ کی طرف وحی کی ہے، هو الحق، یہ حق کتاب ہے، یہ قرآن ہے، یہ کتاب برحق ہے۔ والذی اوحینا الیک من الکتاب هو الحق، اور وہ کتاب جو ہم نے آپ کی طرف وحی کی یہ برحق کتاب ہے، مصدقا لما بین یدی، اور یہ تصدیق کرنے والی ہے ان کتابوں کی جو اس کے سامنے ہیں، یعنی جتنی کتابیں پہلے نازل ہوئیں، تورات، زبور، انجیل، ان سب کی نہ صرف تصدیق کرنے والی ہے بلکہ ان سب کے مضامین قرآن مجید کے اندر جمع ہو گئے ہیں۔ اسی لیے قرآن مجید کا نام ہے مہیمن، قرآن مجید کی صفت ہے مہیمن، انزلنا الیک الکتاب، اور اسی میں آتا ہے مہیمنا، تو مہیمن کا مطلب کہ جتنے پرانی کتابوں میں، تورات، زبور، انجیل میں جتنے مضامین ضروری تھے، وہ سارے اللہ سبحانہ و تعالی نے اس قرآن مجید کے اندر جمع کر دیے ہیں۔ تو یہ قرآن تمام پچھلی کتابوں کی تصدیق کرنے والی بھی ہے، اور یہ قرآن تمام پچھلی کتابوں کے مضامین کو جمع کرنے والا بھی ہے۔ اس کو فرمایا کہ وہ کتاب جو ہم نے آپ کی طرف وحی کی ہے یہ برحق ہے، اور یہ تصدیق کرنے والی ہے ان تمام کتابوں کی جو ان سے پہلے گزری۔ ان اللہ بعبادہ لخبیر بصیر، بے شک اللہ اپنے بندوں کے بارے میں بہت خبر رکھنے والا، دیکھنے والا ہے، اس کو ہر بندے کا پتہ ہے کہ وہ کیا کر رہا ہے، اس کے دل میں کیا خیالات آ رہے ہیں، کیا اس کی نیت ہے، کیا اس کے ارادے ہیں۔ اللہ اپنے بندوں کے بارے میں بہت خبر رکھنے والا ہے، دیکھنے والا ہے۔ ان اللہ بعبادہ لخبیر بصیر، بے شک اللہ اپنے بندوں کو کے بارے میں بہت خبر رکھنے والا، ان کو خوب دیکھنے والا ہے۔ اگلی آیت نمبر 32 میں اللہ سبحانہ و تعالی نے امت محمدیہ کا ذکر کیا ہے بڑی محبت سے، اور یہ فرمایا کہ ہم نے قرآن نازل کیا، اے نبی ہم نے آپ پر قرآن نازل کیا، اور یہ قرآن برحق ہے، اور یہ تمام پرانی کتابوں کی تصدیق کرنے والا ہے۔ اب آگے فرمایا جا رہا ہے کہ یہ اس قرآن کا ہم نے وارث ان لوگوں کو بنایا ہے، یہ جو امت محمدیہ کے لوگ ہیں یہ ہے قرآن کے وارث، کیونکہ یہی لوگ قرآن پہ ایمان رکھتے ہیں، یہی لوگ نبی آخر الزمان سیدنا احمد مصطفیٰ محمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھتے ہیں۔ تو قرآن کے اور نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے وارث اگر کوئی ہیں تو وہ امت محمدیہ کے لوگ ہیں۔ لیکن امت محمدیہ میں پھر تین قسم کے لوگ ہیں، بعض وہ ہیں جو اپنی جانوں پر ظلم کرتے ہیں، یعنی غلطیاں بہت کرتے ہیں، بعض وہ ہوتے ہیں جو درمیانی چال چلتے ہیں، کچھ غلطی کرتے ہیں اور کچھ نیکی کے کام کرتے ہیں، اور بعض وہ ہوتے ہیں جو اللہ کے حکم سے خوب نیکیوں کے کام کرتے ہیں، لیکن ہیں یہ تینوں کے تینوں امت محمدیہ میں شامل، اور تینوں کے تینوں ناجی ہیں، اور یہ تینوں کے تینوں جنت میں داخل ہوں گے۔ کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت میں عجیب تسلی کی بات ارشاد فرمائی، فرمایا ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، پھر ہم نے اس کتاب کا وارث بنایا ان لوگوں کو جن کو ہم نے اپنے سب بندوں میں سے چن لیا۔ چنا کن کو ہے؟ مسلمانوں کو، یہودی بھی ہیں، عیسائی بھی ہیں، بدھ مت کے بھی لوگ ہیں، ہندو بھی ہیں، لیکن کوئی ایسا ہے جو اللہ کو نہیں مانتا، کوئی ایسا ہے جو اللہ کو تو مانتا ہے انبیاء کو نہیں مانتا، کوئی ایسے ہیں
جو کچھ انبیاء کو مانتے ہیں کچھ انبیاء کو نہیں مانتے، لیکن مسلمان الحمدللہ الحمدللہ اس روح زمین پر وہ واحد قوم ہے جو اللہ تعالیٰ کو بھی مانتے ہیں، تمام انبیاء کرام علیہ السلام پر بھی ایمان رکھتے ہیں، اس لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی ماننے والے ہیں، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی ماننے والے ہیں، اور نبی آخر الزمان سیدنا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ماننے والے ہیں۔ تو دیکھا جائے تو انبیاء کرام علیہ السلام کے وارث، قرآن کے وارث، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے وارث کون ہیں؟ مسلمان۔ اس کو فرمایا ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، پھر ہم نے اس کتاب کا وارث بنا دیا ان لوگوں کو جن کو اپنے بندوں میں سے ہم نے چن لیا، فمنهم ظالم لنفسه، لیکن ان چنے ہوئے لوگوں میں سے بھی کچھ وہ ہیں جو اپنی جان پر ظلم کرنے والے ہیں، کچھ وہ ہیں جو اپنی جان پر ظلم کرنے والے ہیں، ومنهم مقتصد، اور ان میں سے کچھ وہ ہیں جو درمیانی چال چلتے ہیں، وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ، اور ان میں سے کچھ وہ لوگ ہیں جو نیکیوں میں سبقت کرتے ہیں اللہ کے حکم سے۔ اب بعض مسلمان ایسے ہوتے ہیں کہ عقیدہ صحیح اور نظریات صحیح، اللہ تعالیٰ پر بھی ایمان رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا ذکر آ جائے تو سر جھکا لیتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر آ جائے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، درود شریف پڑھتے ہیں وغیرہ وغیرہ، لیکن ساتھ ساتھ الٹی سیدھی حرکتیں بھی کرتے رہتے ہیں اور گناہوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں، وہ ہیں ظالم لنفس، کہ انہوں نے اپنی جان پر ظلم کیا۔ وَمِنْهُمْ مُقْتَصِد، اور کچھ وہ ہیں جو درمیانی چال چلنے والے ہیں، یعنی نماز بھی پڑھ رہے ہیں، روزہ بھی رکھ رہے ہیں، زکات بھی دے رہے ہیں، حج بھی کر رہے ہیں، فرائض واجبات تو ادا کرتے ہیں مگر دین کی خدمت میں حصہ نہیں لیتے۔ اور تیسری صورت یہ ہے کہ جناب وہ درمیانی چال بھی چلتے ہیں، ساتھ ساتھ دین کی خدمت کی بھی ان کو فکر ہوتی ہے کہ بھئی ہم دنیا تو کما رہے ہیں، دنیا تو اپنے ٹھیک کر رہے ہیں، کچھ نیکی کے کام بھی ایسے کرنے چاہیے کہ جن سے آخرت میں ہمارے درجات بڑھ جائیں۔ یہ ہیں السابقون بالخیرات باذن اللہ۔ تو حق سبحانہ و تعالی نے سورہ فاطر کی آیت نمبر 32 میں تین طبقے بتا دیے امت محمدیہ کے، لیکن یہ فرمایا کہ یہ تینوں جو طبقات ہیں یہ ہمارے چنے ہوئے ہیں، اور یہ تینوں کے تینوں طبقات قرآن کے وارث ہیں، امت محمدیہ کے لوگ قرآن کے وارث ہیں، اور یہی مذہب اہل السنہ والجماعہ کا کہ فاسق مسلمان اگرچہ فاسق ہو مگر وہ ہوتا مسلمان نہیں ہے، کیونکہ عقائد اس کے درست ہیں، اس لیے وہ ظالم لنفسی ہی میں داخل ہوگا۔ اور جو عام مسلمان ہیں جو نیکی کے کام کرتے رہتے ہیں وہ ہیں مقتصد، اور جو اپنا وقت دین کی خدمت میں بھی ساتھ لگاتے ہیں، نیکیوں میں آگے بڑھنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، وہ ہیں سابقون بالخیرات باذن اللہ۔ تو فرمایا ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، پھر ہم نے کتاب کا یعنی قرآن کا وارث بنا دیا اپنے بندوں میں سے چنے ہوئے لوگوں کو، فمنہم ظالم لنفسی، تو ان میں سے کچھ وہ ہیں جو اپنی جان پر ظلم کرنے والے ہیں، وَمِنْهُمْ مُقْتَصِد، اور ان میں سے کچھ درمیانی چال چلنے والے ہیں، وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ، اور ان میں سے کچھ نیکیوں میں سبقت کرنے والے اللہ کے حکم سے۔ جو لوگ نیکی کا کام کر رہے ہیں ان کا اپنا کوئی کمال نہیں، اللہ نے ان کو قبول کر لیا ہے اپنے دین کی اشاعت کے لیے۔ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ، اور ان میں سے کچھ وہ لوگ ہیں جو نیکیوں میں سبقت کرنے والے ہیں اللہ کے حکم سے، ذَلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ، اور یہ بڑی فضیلت کی بات ہے، یہ بڑی فضیلت کی بات ہے۔ اب ذَلِكَ کا اس میں اشارہ، اس کا مشارون الیہ اصطفینا من عبادنا اگر لیا جائے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ان تینوں کو ہی فضیلت حاصل ہے، یعنی تینوں جنت میں جائیں گے، اور اگر اس کا تعلق ذالک و الفضل الکبیر کا سابق بالخیرات سے لیا جائے تو اشارہ ہوگا کہ ہیں تو تینوں طبقے ناجی،
تینوں طبقے مسلمانوں کے طبقے ہیں، لیکن جن کو دین کی خدمت کی توفیق ہو رہی ہے، اعمال صالحہ بھی اختیار کر رہے ہیں، ان پر اللہ کا بہت فضل ہے. ذالک هو الفضل الکبیر، یہ بڑا فضل ہے، یہی ہے بڑی فضیلت. اور بعض علماء نے فرمایا کہ جب ان تین طبقات کا ذکر شروع کیا گیا تو اللہ سبحانہ و تعالی نے ظالم کو مقدم کیا، اس لیے کہ مسلمانوں کی جو زیادہ اکثریت ہے وہ ظالم ہے، یعنی اپنے اوپر ظلم کرتی ہے، اللہ تعالیٰ پہ تو کوئی ظلم نہیں کرتی، اپنے اوپر ہی ظلم کرتی ہے، گناہوں کا ارتکاب کرتی ہے، حرام مال کھا لیا، اس کا نقصان ان کو بھگتنا پڑتا ہے دنیا میں اور آخرت میں. اور آخر میں ذکر کیا سابقم بالخیرات بإذن اللہ کو، اس لیے کہ ایسے لوگ نسبتاً کم ہوتے ہیں. لیکن قرآن کا عجیب اسٹائل ہے، جب سابقم بالخیرات بإذن اللہ ذلک هو الفضل الکبیر، تو آگے فوراً فرمایا جنات عدن یدخلونہا، اشارہ کر دیا کہ یہ جو سابق بالخیرات ہیں یہ سب سے پہلے جنت میں داخل ہوں گے، پھر اس کے بعد مقتصد داخل ہوں گے، پھر اس کے بعد وہ پہلے لوگ ہوں گے جنہوں نے اپنی جان پر ظلم کیا ہے. اسی لیے جو سابق بالخیرات بإذن اللہ ہیں وہ جنت میں سب سے پہلے چلے جائیں گے، جو مقتصد ہیں وہ اپنے حساب سے کتاب حساب و کتاب سے فارغ ہو کے پھر جنت میں جائیں گے، اور جو ظالم ہیں تو وہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے جب حکم ہوگا تو جنت میں جائیں گے. لیکن سابقم بالخیرات کو اللہ تعالیٰ نے جنات و عدن کے قریب کر دیا، درج کلام کے اندر، کلام کے اندراج کے اندر، تو فرمایا کہ جنات و عدن یدخلونہا، ہمیشہ رہنے والے باغات ہیں جس میں یہ داخل ہوں گے. عدن کہتے ہیں ہمیشہ رہنے کو، اقامت اختیار کرنے کو، ہمیشہ رہنے والے باغات ہیں جن میں یہ داخل ہوں گے. یحلون فیہا من اساور من ذہب ولؤلؤا، اور ان کو زیور پہنایا جائے گا کنگنوں کا، سونے سے اور موتی پہنائے جائیں گے. یہ قرآن مجید میں سورۃ الدہر کے اندر بھی آتا ہے کہ اساور من فضہ، تو چاندی کے کنگن، سونے کے کنگن یہ جنتیوں کو پہنائے جائیں گے. آپ گھڑی پہنتے ہو بڑی شاندار قسم کی، بڑی قیمتی، اور دکھاتے بھی ہو دوسروں کو کہ دیکھو کیسی شاندار گھڑی پہنی ہوئی ہے، تو یہاں آپ وہ گھڑی پہن دکھاتے ہو، وہیں وہ گھڑی کے طرح کی کوئی چیز ہوگی اللہ ہی کو معلوم ہے وہ کیا ہوگی، وہ ہے اساویرا من ذہبین و فضہ، اور موتی. اب موتی کس طرح، اب یہاں آپ بہت ہی اعلیٰ قسم کا وہ لگا لیتے ہو، گنڈی لگا لیتے ہیں، وہ دیکھتے ہیں، تو وہاں اللہ تعالیٰ طرح طرح کی نعمتیں عطا فرمائیں گے. یحلون فیہا من اسابر من ذہب ولؤلؤا، ان کو زیور پہنایا جائے گا سونے کے کنگنوں کا، اور موتی پہنائے جائیں گے. ولباسهم فیہا حریر، اور ان کا لباس اس جنت میں ریشم کا ہوگا. ریشم اس دنیا میں مسلمانوں پر حرام کر دیا گیا ہے، مردوں پر، عورتوں کو اجازت ہے، بلکہ سونا چاندی بھی، سونا چاندی کے زیورات مردوں کے لیے حرام ہیں، ریشم پہننا مردوں کے لیے حرام ہے. ہاں اللہ تعالیٰ نے عورتوں پہ بڑا فضل فرمایا ہے، چنانچہ اس دنیا میں بھی ان کو اجازت دی گئی ہے کہ وہ جناب سونا اور چاندی کے زیور پہن سکتی ہیں، اور ریشمی لباس بھی وہ اصل ریشم بھی استعمال کر سکتی ہیں، لیکن مردوں کو اجازت نہیں ہے. لیکن آخرت میں اللہ سبحانہ و تعالی فرما رہے ہیں کہ وَلِبَاسُهُمْ فِيهَا حَرِيرٌ، کہ ان کا لباس اس جنت کے اندر ریشم کا ہوگا. وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي أَذْهَبَ عَنَّا الْحَزَنَ، اور وہ یہ کہیں گے کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے ہم سے غموں کو دور کر دیا. یہ دنیا جو ہے نا غموں کا گھر ہے، یہ دنیا غموں کا گھر ہے، خاص طور پر مسلمانوں کے غم کے لیے یہاں غم زیادہ ہوتے ہیں. اسی لیے ایک حدیث میں آتا ہے الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر، دنیا مؤمن کے لیے قید خانہ ہے، کافر کے لیے جنت ہے. تو ایک تو ویسے ہی مسلمانوں کو یہاں تکلیف زیادہ ہے، غم زیادہ ہیں، پریشانیاں بہت ہوتی ہیں، اس لیے جب جنت میں پہنچیں گے تو فوراً ان کی زبان سے نکلے گا الحمد للہ الذی اذهب عنا الحزن،
تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں کہ جس نے ہم سے غموں کو دور کر دیا. دوسری بات یہ ہے کہ اگر بالفعل دنیا کا کوئی غم کسی کو نہ بھی ہو تو ایک غم تو ہوتا ہی ہے کہ پتہ نہیں آخرت میں نجات ہوگی یا نہیں ہوگی. مسلمان کو یہ غم تو ہر وقت ہی لگا رہتا ہے کہ اتنی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے مجھے دی ہوئی ہیں طرح طرح کی، تو پتہ نہیں میں ان کا حق ادا کر رہا ہوں یا نہیں کر رہا. ایسا تو نہیں ہے کہ دنیا کی نعمتیں اللہ نے مجھے دے دی ہوں اور آخرت کی نعمتوں سے میں محروم ہو جاؤں. یہ ڈر ہوتا ہے تو غم ہوتا ہے، لیکن جب جنت میں پہنچے گا تو سب سے پہلے اس کی زبان سے یہ نکلے گا الحمدللہ الذی اذهب عنا الحزن، تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جس نے ہم ان سے غموں کو دور کر دیا. ان ربنا لغفور شکور، بے شک ہمارا پروردگار بہت بخشنے والا ہے، بڑا شکریہ ادا کرنے والا ہے. ہمارا پروردگار بہت بخشنے والا ہے، ہم نے جو غلطیاں دنیا میں کی تھیں ہمارے رب نے ہمیں معاف کر دیا. شکور اور بہت ہی قدردان ہے، بہت شکریہ ادا کرنے والا ہے. ہم نے نیکیاں تو تھوڑی کی تھیں، اللہ نے دیکھو نعمتیں کتنی عطا فرما دی. تو وہ وہاں کہیں گے کہ الحمدللہ الذی اذهب عنا الحزن ان ربنا لغفور شکور، تمام تعریف اللہ کے لیے ہیں کہ جس نے ہم سے غموں کو دور کر دیا، بے شک ہمارا پروردگار بہت بخشنے والا ہے، بہت قدردان ہے. الذی احلنا دار المقامت من فضلی، واللہ ہی تو ہے کہ جس نے اپنے فضل سے اقامت کے گھر میں ہمیں اتار دیا. یہ جو دنیا ہے نا، یہ اقامت کا گھر نہیں ہے، یعنی یہاں رہنے کے لیے ہم نہیں آئے. اس لیے آپ سب جانتے ہیں جن کی عمریں 40 سال کی ہیں، پیدا کس گھر میں ہوئے تھے، پھر کہاں رہے، پھر شاید ہی تھوڑے لوگ ہوں گے جو اسی گھر میں رہتے ہوں جہاں وہ پیدا ہوئے ہوں، 40 سال کے بعد کبھی دیکھے انسان. تو اول تو یہ دنیا ایسا ہے، ایسی جگہ ہے کہ آدمی ایک جگہ ٹک کے ہی نہیں رہتا. میں اپنی زندگی دیکھتا ہوں، کبھی اس گھر میں، کبھی اس جگہ، کبھی اس جگہ، کبھی اس جگہ، کبھی اس جگہ. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے. اور ایک ہی گھر میں بھی انسان رہے تو کتنا رہ لے گا، 60 سال 70 سال، پھر تو گھر چھوڑنا پڑے گا. نہیں بھی چھوڑو گے تو آپ کے جو بیٹے رشتہ دار ہیں وہی آپ کو چارپائی پہ ڈال کے قبر میں پہنچا دیں گے جب سانس نکلے گا. محبت کرنے والے جو آپ سے بہت محبت کرتے تھے وہ بھی ایک رات گھر میں رکھنے پہ تیار نہیں ہوتے، ان کی بھی کوشش ہوتی ہے کہ میت کو جلدی سے جلدی قبر تک پہنچا دیا جائے. تو یہ دنیا کا جو گھر ہے یہ رہنے کی جگہ نہیں ہے، رہنے کی جگہ تو صرف ایک ہے، وہ ہے جنت کا گھر. تو جنتی جب وہاں پہنچیں گے تو وہ شکر ادا کرتے ہوئے یہ کہیں گے کہ ہمارا پروردگار بڑا مہربان ہے، الذی احلنا دار المقامت من فضلہ، کہ اس نے اس ہمیشہ رہنے والے گھر میں ہمیں اتار دیا ہے، من فضلہ اپنے فضل سے. لا یمسنا فیہا نصب، اس گھر میں ہمیں کوئی مشقت پیش نہیں آئے گی. ولا یمسنا فیہا لغوب، اور ہمیں اس میں کوئی تکان بھی پیش نہیں آئے گی. دنیا میں یا تو آدمی کو مشقت پیش آتی ہے، انسان کو کتنی مشقت برداشت کرنی پڑتی ہے، روٹی کھانے کے لیے بھی پہلے جناب گندم کو پیسو، چلو آٹا ہی لے آؤ، لیکن آٹا بھی آپ ایک دم سے تو روٹی نہیں بنتی، اس کو بھی جناب پانی گوندو، آٹا بناؤ، پھر انتظار کرو، پھر آگ جلاؤ، پھر وہ ایک روٹی، پھر روٹی کے ساتھ سالن بھی چاہیے. کتنی مشقت ہے، دنیا مشقت کا گھر ہے لیکن آخرت میں کوئی مشقت نہیں ہوگی. پھر دنیا میں اگر آدمی کو کوئی بھی مشقت نہ ہو، فرض کر لو آپ تفریح کے لیے کہیں گے، تفریح کرتے رہے، کتنی دیر تفریح کرو گے؟ 8-10 گھنٹے بعد آپ کہو گے بھائی بہت تھک گئے تفریح کر کر کے، اب تو بس لیٹ جائیں جا کے. لیکن جنت ایک ایسی جگہ ہے کہ جہاں نہ مشقت ہے نہ تکان ہے. اس کو اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا کہ جنتی کہیں گے کہ لا یمسنا فیہا نصب، اس جنت میں ہمیں مشقت نہیں چھوتی، کوئی مشقت ہی کام ہی نہیں کرنا پڑتا. چلو کام تو نہیں کرنا پڑتا، تفریح ہو رہی ہے، مگر تفریح بھی تھک جاتا ہے آدمی. تو بلا یمسنا فیہا لغوب، اس جنت میں تکان بھی ہمیں نہیں چھوئے گی، نہ مشقت نہ تکان. یہ وہ گھر ہے جو
हमें। बाकी दुनिया में आप कहीं चले जाओ, चाहे कराची में रहो, चाहे पिशावर में रहो, चाहे कहीं और रहो, तो कुछ ना कुछ मशक्कत, कुछ ना कुछ परेशानी जरूर होगी। मैं लाहौर में रहता था 40 साल मैंने वहां गुजारे, फिर मेरे चचाओं ने मुझसे फरमाया तुम यहाँ आ जाओ, यहाँ मिलजुल के दीन की खिदमत करेंगे। मेरा इरादा था जामे शरफिया जाने का, वहां मदरसे में रहने का, हालांकि अल्लाह ताला ने कोठी दी हुई थी और बड़ी अच्छा मकान था, लेकिन मैं सोचा मदरसे में जाके रहें तो शायद खिदमत की कुछ तौफीक हो जाए, तालिबे इल्मों के साथ रहेंगे उनकी बरकत मिलेगी। तो जब मेरी घर वालों से मैंने जिक्र किया और चचाओं को पता, उन्होंने कहा नहीं तुम यहाँ आ जाओ। तो खैर, अब मुझे ये तरद्दुद था कि मैं कराची जाऊँ या ना जाऊँ, क्योंकि मेरी 40 साल मेरी उम्र हो गई थी, मैं लाहौर में रहता था, वहाँ मेरी दुकान थी, है माशाल्लाह भाइयों के पास, और कोठी थी, मुलाजिम थे, जामे शरीफिया में पढ़ाता था मैं, सब अल्लाह ताला की नेमतें थी। तो मुझे तरद्दुद था कि मैं कराची जाऊं या ना जाऊं। तो मैं अपने शेख हजरत हाजी हजरत मौलाना मसीहुल्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के पास गया, इंडिया जलालाबाद लंबा सफर करके उनके पास पहुंचा, उनसे जाके मशवरा किया। हजरत ने दो बातें फरमाई शुरू में, पहले तो ये फरमाया कि देखो मैं किसी को मशवरा नहीं दिया करता मगर तुम अपने आदमी हो तो इसलिए तुम्हें कल सुबह आ जाना, फिर मशवरा दूं कर लेंगे। फिर बाद में हजरत ने मशवरा दिया लेकिन साथ ही ये फरमाया कि देखो मेरी तरफ निस्बत मत करना इस मशवरे की, खुद फैसला करो, और कभी ये मत कहना कि मैं उनके कहने से यहां आया हूं। फरमाया मेरे मशवरे को कोई जिक्र ना किया जाए। तो जब वो मशवरा शुरू हुआ, अगले दिन हजरत ने बुलाया, फजर की नमाज के बाद मैं पहुंचा। हजरत ने फरमाया कि देखो, यहां से बात शुरू की जो मैं आपको सुनाने वाला हूं। हजरत ने फरमाया कि देखो, ऐसी जगह कि जहां कोई तकलीफ ना हो वो एक ही जगह है और वो है जन्नत, और ऐसी जगह कि जहां तकलीफें ही तकलीफें हों वो एक ही जगह है, वो है जहन्नुम। और फरमाया दुनिया जो है इसमें तो ये तो जन्नत का भी नमूना है, जहन्नुम का भी नमूना है। मकसद ये कि लाहौर में रहो या कराची में रहो, ये समझना कि कराची में बस ऐशी ऐश होंगे, लाहौर में ऐशी ऐश होंगे, अमेरिका में ऐशी ऐश होंगे, कनाडा में ऐशी ऐश होंगे, इमारात में ऐशी ऐश होंगे, ये होता ही नहीं है। किसी से भी पूछ लो आप जाके, तकलीफें जरूर पेश आती हैं इस दुनिया में। ये दुनिया जन्नत और जहन्नुम का नमूना है, यहां तकलीफें भी पेश आती हैं, राहत भी पेश आती है। फैसला ये करना है कि कहां तकलीफें ज्यादा होंगी, कहां तकलीफें कम होंगी, बस उसके मुताबिक फैसला करना है। बड़ी लंबी चौड़ी हजरत से गुफ्तगू हुई, इस वक्त बयान करने का मौका नहीं है, लेकिन हजरत ने फरमाया कि सारी बातें आप सोच लो। मैंने कहा जी इसका तो मतलब ये है। हजरत ने फरमाया क्या सोच ले, लेकिन फैसला यहां ना करें, लाहौर जाके करें अब ये भी एक हमें समझाया, लोग बुजुर्गों से मशवरा करते हैं फिर सारी जिम्मेदारी बुजुर्गों पर डाल देते हैं। यह आम मुसीबत में देखता हूं, अब तो किसी से को कहते हुए भी डर लगता है, क्योंकि किसी से कोई मशवरा दो वो कहता है हजरत आपसे मशवरा किया था। अरे भाई आपसे मशवरा किया था, मशवरा था, कोई हुक्म तो नहीं था, तुम आ गए मैंने मशवरा दे दिया, ना आते ना कि देता मशवरा। अब तुमने मशवरा लिया मैंने दे दिया, अब उसके बाद सारी जिम्मेदारी मेरे ऊपर डाल रहे हो, तो कैसे हो सकता है ये। तो हमारे हजरत ने हमें सिखाया कि मशवरा मशवरा होता है, कोई हुक्म नहीं होता। खैर बात कहीं से कहीं चली गई, बात यह चल रही थी कि दुनिया में कोई ऐसी जगह तलाश करना कि जहां मशक्कत ना हो, थकान ना हो, यह तो मुमकिन ही नहीं है। चाहे कराची रहो, चाहे लाहौर रहो, चाहे इमारात रहो, चाहे कनाडा रहो, चाहे अमेरिका रहो, चाहे अय्याशी की जगह में रहो, वहां भी आपको परेशानियां पेश आएंगी, तकलीफें पेश आएंगी। तो दुनिया तो ऐसी है कि इसमें नसब भी है, लुगूब भी है, मशक्कत भी है, थकान भी होती है, लेकिन जन्नत एक ऐसी जगह है कि ला यमस्सुना फीहा नसबुन वला यमस्सुना फीहा लुगूब। जन्नती कहेंगे कि इस जन्नत के अंदर ना हमें कोई मशक्कत पेश आएगी आती है, ना इसमें थकान हमें छूती है। आगे काफिरों का जिक्र है, अल्लाह ताला फरमाते हैं वल्लजीन कफरू लहुम नारु जहन्नम, और जिन्होंने कुफर किया उनके लिए जहन्नम की आग है। ला युक्ज़ा अलैहिम फयमूतू, उन पर फैसला नहीं किया जाएगा कि वो मर जाएं,
یعنی وہ تمنا کریں گے کہ کاش ہمیں موت آ جائے، کیونکہ موت سے آدمی دکھوں سے چھوٹ جاتا ہے. لیکن جہنم کی ایک سب سے بڑی مصیبت یا سب سے بڑا عذاب وہاں یہ ہے کہ موت نہیں ہے. تو قرآن کہتا ہے لا یقضى علیہم فیموتوا، ان پر فیصلہ بھی نہیں کیا جائے گا کہ وہ مر جائیں، ولا یخفف عنہم من عذابها، اور ان کے عذاب میں ان سے کوئی تخفیف بھی نہیں کی جائے گی. کذالک نجزی کل کفور، اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں ہر کافر کو. وہم یصطرخون فیہا، اور وہ جہنم میں چیخیں گے ربنا اخرجنا، اے ہمارے پروردگار ہمیں جہنم سے نکال دیجئے. نعمل صالحا، ہم نیکی کے کام کریں گے. غیر الذی کنا نعمل، ان کاموں کے علاوہ جو ہم کرتے رہے ہیں. یعنی جہنم میں کہیں گے کہ اے پروردگار ایک مرتبہ آپ ہمیں نکال لیجئے، دنیا میں واپس بھیج دیجئے، ہم پھر نیکی ہی کے کام کریں گے، برائی کے وہ کام نہیں کریں گے جو ہم کرتے رہے تھے. قرآن نے یہاں تو ذکر نہیں کیا لیکن سورۃ الانعام میں ہے، وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ، اگر ان کو دنیا میں واپس بھی کر دیا جائے تو بھی یہ وہی کام کریں گے جس سے ان کو روکا گیا تھا، اور یہ لوگ پکے جھوٹے ہیں، اللہ تعالیٰ جانتے ہیں، اور خود اللہ تعالیٰ معاف فرمائے ہم سب کو، ہم دیکھتے ہیں ہم بسا اوقات توبہ کر لیتے ہیں لیکن کچھ دنوں کے بعد وہ توبہ ٹوٹتی ہے، پھر انسان وہی گناہ کا ارتکاب کرتا ہے، کہتا ہے میں نہیں کروں گا لیکن پھر کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کہ دوبارہ کرے گا یا نہیں کرے گا، اس لیے وہاں سورۃ الانعام میں فرمایا گیا وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ. اور یہاں یہ تو نہیں فرمایا گیا لیکن دوسری بات فرمائی گئی، جب وہ کہیں گے کہ ربنا اخرجنا نعمل صالحا غیر الذی کنا نعمل، اے پروردگار ہمیں نکال دیجئے، ہم نیک کام کریں گے ان کاموں کے علاوہ جو ہم کرتے رہے تھے. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر، کیا ہم نے تمہیں اتنی عمر نہیں دی تھی کہ جس میں نصیحت حاصل کر سکتا تھا جو نصیحت حاصل کر لیتا، یعنی جو نصیحت حاصل کرنا چاہتا وہ نصیحت حاصل کر سکتا تھا. کہا جاتا ہے کہ 20-25 سال 30 سال انسان ایسا ہے کہ اگر اپنے اچھے برے کو سمجھنے لگتا ہے، اردو میں بھی محاورہ ہے، میاں اب تو تم بڑے ہو گئے ہو اپنے اچھے برے کو سمجھنے لگے ہو، تو اگر اپنے آدمی اپنے اچھے برے کو سمجھنے لگے تو اس کا مطلب کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو عمر دے دی. اور حدیث میں ایک آتی ہے جس کو امام بخاری رحمہ اللہ نے بھی نقل کیا بلکہ باب قائم کیا، کہ حدیث میں آتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے کسی کو عمر 60 سال دے دی تو اس کے سارا عذر اللہ نے ختم کر دیا. اب وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ پروردگار اگر مزید عمر مل جاتی تو میں کام کر لیتا. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر، کیا ہم نے تمہیں اتنی عمر نہیں دی کہ جس میں نصیحت حاصل کرنے والا نصیحت حاصل کر سکتا تھا. وجاءکم النذیر، اور تمہارے پاس تو ڈرانے والا بھی آ گیا تھا. فذوقوا، اب عذاب چکھو. فما للظالمین من نصیر، ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہے. تو 60 سال اگر کسی کی عمر ہو جائے تو حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے عذر کو ختم کر دیا، اب اس کے پاس کوئی عذر باقی نہیں. لیکن بہرحال وہ عمر جس میں آدمی اپنے اچھے برے کا فیصلہ کرنے لگے وہ بھی اتنی عمر ہے کہ آدمی نصیحت حاصل کرنا چاہے تو کر سکتا ہے. اب یہاں آیا ہے وجاءکم النذیر، کہ تمہارے پاس ڈرانے والا آ گیا تھا. تو ڈرانے والے سے مراد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ رسول آئے تھے، انہوں نے تمہیں ڈرایا تھا، سمجھایا تھا، تم کیوں نہیں سمجھے. اور نذیر سے قرآن بھی مراد ہو سکتا ہے کہ تمہارے پاس تو قرآن آ گیا تھا، قرآن تمہارے اوپر نازل کیا گیا تھا، تم سمجھنا چاہتے تو سمجھ سکتے تھے، تم نے سمجھا ہی نہیں اس کو. اور بعض علماء نے فرمایا کہ نذیر سے سفید بال بھی مراد ہو سکتا ہے، جب داڑھی میں سفید بال آ جاتا ہے تو اس کو مطلب کہ اب تم ذرا سوچ سمجھ کے کام کرو، سفید بال آ گئے، اب آگے قبر کی تیاری شروع کرو. میرے استاد تھے حضرت مولانا عبید اللہ صاحب قدس اللہ سرہ، ان کا پوتا پیدا ہوا
تو میں ان کے پاس حاضر ہوا مبارکباد دینے کے لیے. تو انہوں نے, میں نے کہا حضرت مبارک ہو, پوتا ہوا ہے. حضرت مسکرائے, فرمایا ہاں اللہ تعالیٰ کا فضل ہے. پھر فرمایا کہ یہ آیت پڑھی, وجاءکم النذیر, کہ تمہارے پاس ڈرانے والا آ گیا تھا. فرمایا نذیر کی تفسیر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی کی گئی کہ رسول آ گئے تھے, قرآن آ گیا تھا, سفید بال آ گیا تھا. اور فرمایا اس کی ایک تفسیر پوتے سے بھی کی گئی ہے. اور فرمایا کہ جب پوتا آتا ہے وہ کہتا ہے دادا جی چارپائی خالی کرو, اب میں آ گیا ہوں. دادا جی چارپائی خالی کرو, اب میں آ گیا ہوں, اب تم آگے کی تیاری کرو, مجھے چارپائی پہ میں مجھے سونا ہے. تو یہ جو سفید بال ہے, اولاد کا ہونا ہے, پوتوں کا ہونا ہے, نواسوں کا ہونا ہے, یہ سب نذیر ہے. اللہ تعالیٰ ڈراتے رہتے ہیں کہ دیکھو آگے جانا ہے, جانا ہے, جانا ہے, جانا ہے, تیاری کر لو. اس کو فرمایا گیا کیا ہم نے تمہیں اتنی عمر نہیں دی تھی کہ جس میں نصیحت حاصل کرنے والا نصیحت حاصل کر سکتا تھا, اور تمہارے پاس ڈرانے والا آ گیا تھا. فذوقوا, اب تم چکھو. فما للظالمین من نصیر, ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہے. اللہ تعالیٰ اس انجام سے ہمیں محفوظ رکھے, اور اپنے فضل و کرم سے ہمیں بلا حساب و کتاب جنت میں داخل فرما دے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید پڑھنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. وقت الحمد للہ رب العالمین, والعاقبۃ للمتقین, والصلاۃ والسلام علی سید وشفیعنا ومولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ. یا ارحم الراحمین, ہمارے اس بیٹھنے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیجئے, ہمیں قرآن مجید کی تلاوت کا عادی بنا دیجئے, قرآن مجید میں غور و فکر کرنے والا بنا دیجئے, قرآن مجید پڑھنے والا پڑھانے والا بنا دیجئے, سمجھنے والا سمجھانے والا بنا دیجئے. یا اللہ یا ارحم الراحمین, اس قرآن کو ہمارے لیے مغفرت کا, نجات کا ذریعہ بنا دیجئے. اللہم آنس وحشتنا فی قبورنا, اللہم ارحمنا بالقرآن العظیم, واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرنا منه ما نسينا, وعلمنا منه ما جهلنا, وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار, واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء